نزول مسلسل ہوتا ہو سہریوں کی افطاری کے وقت، ایسے وقت میں بھی تو ہم غفلت سے اپنی زندگی گزارتے ہیں، یا تو ہمارے ہاتھوں میں موبائل ہوتا ہے، یا تو کچھ نوجوان ایسے ہوتے ہیں جو چوراہے پر کھڑے ہو کر اپنے دوستوں کے ساتھ گپے لگاتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں کہ جب سائرن بجنے کا وقت قریب ہو ہم دوڑتے ہوئے بائک تیز چلا کر اسٹنٹ کر کے ہم اپنے گھر پہنچے، اور ہم ادھر گھر پر پہنچے ادھر سائرن بجے ادھر گرفتاری کرے اور پھر ہم اپنے گھر سے نکل جائیں۔ یہ آج ہمارے رمضان گزارنے کا طریقہ ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں رب تبارک و تعالیٰ نے تو ہمارے لیے بخشش کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اس کی رحمت کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے انعام کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، لیکن بندہ ہے نہ افطاری کے وقت دعا کرتا ہے نہ سحری کے وقت دعا کرتا ہے۔ ہم نے تو کئی نوجوانوں کو دیکھا ہے اور ان کی زبانی سنا بھی ہے، مولانا میں تو رات میں اٹھتا ہی نہیں، جب 12 بجے آتا ہوں پھر اسی وقت پانی پی لیتا ہوں اور پھر سو جاتا ہوں اور پھر شہری میں اٹھتا نہیں، اور پھر میں تو بس راتے کی نیند سوتا ہوں، پھر میں پوچھتا ہوں کہ تمہاری صبح کب ہوتی ہے تو وہ خود کہتے ہیں کبھی تو 11 بج جاتے ہیں کبھی 12 بج جاتے ہیں۔ اور ہم نے تو کئی نوجوان ایسے بھی دیکھے ان آنکھوں نے دیکھے ہیں کہ جو شہری سے پہلے پوری رات کو جگتے ہیں شہری سے پہلے سو جاتے ہیں اور اللہ اکبر عصر کے وقت اٹھتے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں ہم کہاں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ رب تبارک و تعالیٰ نے ہماری بخشش کے لیے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا اور بندہ اس کی بخشش سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ حقیقت کیا ہے؟ رب تبارک و تعالیٰ ہمارا بھلا چاہتا ہے کہ بندہ روزہ رکھے اور روزے کی حالت میں نماز ادا کرے، نماز ادا کرنے کے بعد میرا ذکر کرے تو پھر میں اس کے دامن کو نیکیوں سے بھر دوں گا۔ کتنا بھر دے گا؟ کیا آپ نے حدیث نہیں سنی وہ غفلت کی زندگی گزارنے والوں ذرا دیکھو تو صحیح، میرے آقا فرماتے اور دنوں میں تم فرض ادا کرتے ہو تو فرض کا ثواب ملتا ہے، یہ رمضان ہے رمضان جو میرے صدقے میں تمہیں نصیب ہوا ہے، کوئی بھی نیک عمل تم کرو گے تو پھر تمہیں ایک فرض کا ثواب عطا کیا جائے گا، تم نفل کام کرو گے تو تمہیں فرض کے برابر ثواب کیا جائے گا، اور ایک فرض ادا کرو گے رب تبارک و تعالیٰ تمہیں 70 فرضوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ یہ رب کی رحمتیں ہیں، یہ رب کی عطا ہے، یہ رب کی بخشش ہے۔ لیکن آج ہماری حالت ہے، میں تو کئی لوگوں کو دیکھتے روزے تو رکھ لیتے ہیں بڑے شوق سے اور فخر بھی کرتے ہیں، مولانا جتنے سالوں سے میں رمضان میں روزے رکھتا ہوں کئی سال ہو گئے میرا ایک روزہ بھی آج تک گیا نہیں، اب انہیں سے پوچھا جائے کہ تمہاری نماز کی حالت کیا ہے، کبھی کبھی مغرب کی ادا کر لیتا ہوں اس لیے کہ فجر میں بستر میں ہوتا ہوں، ظہر بھی تو میں سویا ہوا ہوتا ہوں، عصر کے بعد اٹھتا ہوں اس کے بعد افطاری کی تیاری میں لگا رہتا ہوں اور پھر نماز مغرب کا وقت آتا ہے لوگ جاتے ہیں تو میں بھی چلا جاتا ہوں، ایک نماز ادا ہوتی ہے، تراویح بھی نہیں پڑھ پاتا عشاء بھی نہیں پڑھ پاتا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ذرا دیکھیں تو صحیح، میرے آقا علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہم پر 5 چیزیں فرض فرمائی جس میں سے نماز کی ہے، یہ نماز کیا ہے؟ یہ روزے سے بھی زیادہ اہم ہے کہ بندہ روزہ بھی رکھے اور نماز ترک کر دے تو آقا فرماتے میرے آقا نے اپنی زبان سے ارشاد فرمایا کہ بندے جب فرض ادا کرے اور سارے فرض تو وہ ادا کرے ایک فرض وہ چھوڑ دے، مثال کے طور پر بندے پر زکات فرض ہے، حج فرض ہے، بندے پر رمضان کے روزے فرض ہے، نماز فرض ہے، اب بندہ روزہ تو رکھتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھ پاتا تو پھر آقا فرماتے ہیں نہ اس کا روزہ قبول ہوتا ہے نہ اس کا نیک عمل قبول ہوتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے ہم روزے کے ساتھ ساتھ نماز کی بھی پابندی کریں اور ساتھ ہی ساتھ تراویح بھی ادا کریں۔ میرے آقا فرماتے ہیں جو شخص تراوی پڑھتا ہے یعنی 20 رکعتیں نماز ادا کرتا ہے رب تبارک و تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ دوسری روایت میں ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ کس قدر رب تبارک و تعالیٰ ہماری بخشش کا ارادہ ہے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ اگر رب تبارک و تعالیٰ کو ہمیں بخشنا منظور نہ ہوتا
تو رب تبارک و تعالی ہمیں رمضان کا مہینہ عطا نہ فرمائے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مہینے کو شہر المواساط بھی قرار دیا, شہر الصبر بھی قرار دیا. یہ صبر کا مہینہ ہے, صبر کی جائے گا اس مہینے میں. اس میں صبر کر کے اپنے رب کی رحمتوں کو مزید لوٹیں گے, چونکہ گرمی کا مہینہ ہے اور پھر گرمی ہی میں روزے بھی رکھے, چونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے یا گرمی کی وجہ سے روزے بھی نہ رکھے ہوں اور گرمی ہو تو گرمی کی وجہ سے انسان صبر نہیں کر پاتا, بے صبرا ہو جاتا ہے. اور حالانکہ آج تو گرمی بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ روزہ بھی ہے. میرے مصطفیٰ کریم نے پہلے ہی ارشاد فرمایا لوگوں, یہ شہر صبر ہے, یہ صبر کا مہینہ ہے. اور پھر خود آپ فرماتے ہیں کہ الصبر ثواب الجنہ, صبر تو اس کا ثواب صرف اور صرف جنت ہے. بندہ جب صبر کرتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ اسے جنت عطا فرماتا ہے. رمضان ہم کیسے گزارے وہ ہم اپنے نبی سے سیکھتے, مصطفیٰ کریم کے فرمانوں سے سیکھتے. ہمیں تو دعا کی توفیق نہیں ہوتی, ہمیں تو گر گرانے کی توفیق نہیں ہوتی, آنسو بہانے کی توفیق نہیں ہوتی, اور کیسے ہوگی؟ پورے 11 مہینے ہم نے صرف اور صرف گناہوں میں اپنی زندگی گزاری, تو پھر یہ دل بھی تو کالا ہو گیا, پتھر ہو گیا, بلکہ میں یوں کہوں کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گیا. تو یہ بیجا نہ ہوگا, اس لیے کہ پتھر پر اگر کچھ مارا جائے نا تو پتھر سے بھی تو چشمے ابل پڑتے ہیں, لیکن ہمارے اس دل میں تو اتنی سختی پیدا ہو گئی ہے کہ آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ بھی نہیں بہتا. میں آپ کو کیا بتاؤں, جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب رمضان کا دخول ہوتا, عائشہ خود فرماتی اذا دخل رمضان ابتلى في الدعاء. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا تو پھر دعا کثرت سے کرتے, اپنے رب سے دعائیں مانگتے, دعائیں کرتے. حضرت علامہ مناوی فرماتے ہیں یہاں پر ابتلاء کا معنی تزرع و اجتهد فی, یعنی آپ گریا و زاری کرتے, زارو قطار بولتے, آہو زاری کرتے, یہاں تک کہ اس میں خود مبالغہ کرتے اور اس قدر کوشش کرتے دعائیں مانگتے اور اپنے رب کی بارگاہ میں یہ دعائیں مانگتے, مالک و مولا میری امت کی بخشش فرما. کتنا روتے, آج تو ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں بہتا. میرے آقا جن کے صدقے میں پوری دنیا کی, یعنی جن کے دلوں میں ایمان ہے, ان سب کی بخشش ہوگی. وہ رسول, وہ مصطفیٰ کریم اپنے حجرہ انور میں راتوں کو اٹھ کر اس قدر آنسو بہاتا ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کبھی تو آپ کی داڑھی تر ہو جاتی, کبھی اتنا روتے کہ سینہ بھی تر ہو جاتا, اور کبھی اتنا روتے کہ آپ کی گود مبارک بھی بھیگ جاتی, اور کبھی اتنا روتے کہ زمین بھی بھیگ جایا کرتی. یہ مصطفیٰ کریم کے رمضان گزارنے کا طریقہ ہے. اور آج ہماری کیفیت ہے, نہ دعا کا وقت ہے, نہ نماز کا وقت ہے, نہ رب کے ذکر کا وقت ہے, نہ رب کی عبادتوں کا وقت ہے. اس سے پہلے تو موبائل نہیں تھے تو کچھ ہمارے لیے آسانی تھی, لیکن آج تو موبائل ہو گئے ہیں تو اور زیادہ مشکل بڑھ گئی. اب تو تھوڑا سا بھی وقت ملتا ہے تو موبائل ہمارا وقت کھا جاتا ہے, تھوڑا سا وقت ملتا ہے تو تین پنتی میں مشغول ہو جاتے ہیں, گیموں میں مشغول ہو جاتے ہیں, آن لائن گیم کھیلتے ہیں اور اسی میں اپنا وقت برباد کرتے ہیں. اللہ اکبر, اگر ہم ایک مرتبہ رمضان کے مہینے میں اپنی اس زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ذکر کریں گے, رب تبارک و تعالی ہمیں 70 کلمے کا ثواب عطا فرمائے گا. آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے, آج ہمارے پاس دعا کا وقت نہیں, لیکن آئیے میں آپ کو بتاؤں, مجھے امید ہے گفتگو سنیں گے تو آپ بھی اپنی آنکھوں سے آنسو رمضان میں ضرور بہائیں گے, اس لیے کہ اس آنکھ سے بہنے والے آنسو رائے گا نہیں جاتے. اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کی قیمت کیا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے, ایک چھوٹا سا قطرہ ہے, اب اس کی قیمت کیا ہے؟ آئیے میں آپ کو بتاؤں, ہمارے بزرگوں نے دن میں پوری پوری راتیں یوں ہی روتے ہوئے نہیں گزاری, اس آنسو کی بڑی قدر ہے, بڑی قیمت ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے اگر بندہ مومن خوف خدا سے, یوں تو بہت بڑی بڑی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے رویا جاتا ہے, خوشی کے لمحات میں بھی رویا جاتا ہے, غمی کے لمحات میں بھی رویا جاتا ہے, اور پھر محبت میں بھی رویا جاتا ہے, غم میں بھی رویا جاتا ہے, کسی کی تکلیف کو دیکھ کر بھی رویا جاتا ہے, لیکن ایک رونا یہ ہے جس کو خشیت الہی سے رونا کہا جاتا ہے, اللہ کے خوف سے
رب تبارک و تعالیٰ کی فکر بہت زیادہ سخت ہے، ان بطش ربک لشدید، تمہارے رب کی پکڑ بہت زیادہ سخت ہے، جب وہ پکڑے گا تو کسی نے چھڑانے کی طاقت نہ ہوگی، اس کی پکڑ اتنی سخت ہے۔ اگر اس کو سوچ کر ایک بندہ مومن اپنے گناہوں کو یاد کرے اور پھر وہ گر گرائے، یوں تو ندامت ہی توبہ ہے، لیکن اگر اس ندامت پر ہماری آنکھیں نم ہو جائیں اور پھر آنسو بھی بہ جائے، فضیلت کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں، اگر مکھی کے پر کے برابر بھی آنسو نکلا آنکھ سے خوف خدا کی وجہ سے، آقا فرماتے ہیں وہ جہنم کی آگ کو بجھانے کے لیے کافی ہے، جہنم کی آگ کو بجھانے کے لیے کافی ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، من استطاع منکم فلیبکی، اگر تمہارے اندر استطاعت ہو کہ تم رو تو پھر تمہیں رونا چاہیے، اگر رونا بھی نہیں آتا تو رونے جیسی صورت بنائے۔ یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں تعلیم دی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عثمان غنی، آپ بڑے بڑے بزرگان دین کی زندگی کو پڑھے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے اتنے آنسو بہائے اور پھر آپ دیکھو پوری پوری رات روتے رہتے، یا تو رونا ہی نہیں آتا، ایک قطرہ بھی نہیں بہتا، حالانکہ مصطفیٰ نے تو یہ فضیلت بیان فرمائی، آنکھ سے آنسو بہا اور اس کو اپنے چہرے پر مل لیا، جہاں جہاں ملا ہوگا نا اس حصے کو جہنم کی آگ نہ چھو سکے۔ میرے آقا تو فرماتے ہیں جو خوف خدا سے رویا، جو خوف خدا سے، مومنوں رمضان کا مبارک مہینہ آنے والا، چھوڑ دو وہ تمام کام جس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے، بس آؤ اس مبارک مہینے میں ہم اللہ کو یاد کریں۔ اور میں تو کہتا ہوں